मुकद्दम ने चेहरा मोड़कर उसे देखा तो उसका घबराया चेहरा देख समझ गया कि वो डर रही है। वो इसके करीब आ गया। ये सब आपको कुछ भी नहीं कहेंगे, आप डरे नहीं, मैं हूं ना यहाँ आपके पास, मुकद्दम ने उससे नरमी से कहा। तो वो सर हिला गई। ये यारम है मेरा भाई, उससे आप कल रात मेरे साथ ही मिली थी। उसने इशारे से सोफे पर बैठे सब लोगों का तारफ करवाना शुरू किया। ये अरगमान है, इससे भी आप रात मिल चुके हैं। ये बलाज मेरा भाई, ये सरगाम और ये सिकंदर अंकल। मन्नत ने एक नजर सब पर डाली। फला शुबा सब लोग वजाहत के शाहकार थे। बेजल ग्रीन आंखों वाले यारम और बलाज, सुनहरी आंखों वाला सरगाम और अरगमान। इन सब में बस मुकद्दम की आंखें मुख्तलिफ थी, गहरी स्याह। मन्नत ने सबको देखा, फिर सबकी पहचान हो जाने पर सहमी हुई निगाहों से मुकद्दम को देखा। वहां मौजूद अफराद ने दोनों को बगौर देखा था। जरगाम उठा और मन्नत की तरफ बढ़ा। मन्नत ने इसे अपनी तरफ आता देख फौरन मुकद्दम को देखा। उसने आंखों से ही मन्नत को तसल्ली दी तो मन्नत जरगाम को देखने लगी। इन दोनों के कैबिन में आने तक यारम और बुलास सबको फाइल दिखा चुके थे। यारम को फाइल में मौजूद लारैब की तस्वीर दिखाना अच्छा नहीं लग रहा था। वो पता नहीं क्यों ऐसा क्यों चाहता था कि इस लड़की को खुद में छुपा के रख ले, किसी की नजर भी इस पर न पड़ने दे। लेकिन मन्नत की सारी इंफॉर्मेशन देने के लिए एक बार सबको तस्वीर दिखाना जरूरी था। दरगाम मन्नत की तरफ बढ़ा और बहुत प्यार और अपनाई से उसके सर पर हाथ रखा और पीछे हो गया। मन्नत ने एक नजर दरगाम को देखा और फिर मुकद्दम को, जो इसे ही देख रहा था। फिर आस्ता आस्ता कमरे में मौजूद सब लोगों ने मन्नत के सर पर प्यार दिया और इसे बैठने का इशारा किया। मन्नत दादी के सामने वाली कुर्सी पर बैठ गई। साथ वाली कुर्सी मुकद्दम ने संभाल ली। बाकी सब कैबिन के दरमियान रखे सोफे पर बैठ गए। मन्नत बेटा, आपने कहा आपका कोई घर नहीं, तो कोई रिश्तेदार जिसके पास आप जाना चाहती हो? सबके बैठने पर दादी ने मन्नत से तशवीशी अंदाज में पूछा। मन्नत ने सर झुकाया और फिर उठाया और उसकी आंखों के सामने नगीन बेगम का चेहरा लहराया। वो कहना चाहती थी इसे इन सब के पास जाना है, लेकिन खामोशी से नफी में सर हिला दी। कमरे में मौजूद सब समझ गए कि वो किसी के पास वापस नहीं जाना चाहती। ठीक है, फिर आप यहीं रुको, सबसे घुलो मिलो, यहाँ कोई आपको कुछ भी नहीं कहेगा। सरगाम उठा और बहुत प्यार से बोला। फिर दादी कहने लगे, दादी मुझे ऑफिस जाना है, कुछ इंटरव्यूज रखे हैं पर्सनल असिस्टेंट की जॉब के लिए, तो मैं चलता हूँ। सरगाम ने दादी को देखते हुए कहा तो उन्होंने सर हिला दिया। उसने सबको सलाम किया और मन्नत के सर पर अपना एक बड़ा हाथ रख के बाहर चला गया। मन्नत चेहरा झुकाए बैठी थी। मन्नत, अरगमान ने पुकारा तो वो सर उठाकर देखने लगी। आपको आपको शिबरा से डर लगता है? हम सब से डर लगा, लेकिन मुकद्दम भाई जैसे दियो से डर नहीं लगा, अरगमान ने शरारत से कहा तो सबने कहका लगाया। मन्नत जो गौर से उसकी बात सुन रही थी, एक नजर मुकद्दम पर डाली जो खा जाने वाली निगाहों से अरगमान को घूर रहा था। निगाहों का रुख फेर के अरगमान को देखा और आस्ते से नफी में सर हिला दिया। मतलब आप बहुत बहादुर हैं, आपको मुकद्दम भाई से डर नहीं लगा तो किसी से भी नहीं लग सकता। अर्गमान ने फिर से लुकमा दिया तो सबने मुकद्दम के चेहरे के तासरात देखा। चेहरा झुकाकर अपनी हंसी दबानी चाहिए। मुकद्दम ने एक तासुफ भरी नजर सब पर डाली और मन्नत को देखा। सब में वही थी जो नहीं मुस्कुरा रही थी। मुकद्दम का दिल उस वक्त शिद्दत से उसकी मुस्कुराहट देखने को चाह रहा था, लेकिन अपने दिल को दपट के खामोश करवाया गया। दाजी ने कहा तो मुकद्दम साथ ही उठा और इसे लिए बाहर निकल गया। इन्हें साथ जाता था देख दादी की आवाज कैबिन में गूंजी। मैंने एक फैसला किया और मैं इस फैसले पर अमल दरामद करना चाहता हूँ। रात को खाने पर आप सब मुझसे मिले। उन्होंने सबको देखकर कहा। सबने इस बात में सर हिलाया और अपने अपने कामों के लिए ऑफिस रवाना हो गए। मन्नत अजनबी निगाहों से सारा मंजर देख रही थी। वहां बस छोटे छोटे बच्चे थे जो आपस में खेल रहे थे। उसने नोट किया था कि यहाँ इस जैसी कोई भी नहीं है। जो बड़ी लड़कियां वो टीचर हैं और बाकी सब छोटे छोटे बच्चे। वो अकेली थी इन सब में। वो चेहरा झुका के चलने लगी। मुकद्दम उसके कमरे में पहुंच कर बाहर ही रुक गया। मन्नत खामोशी से अंदर दाखिल हो गई। मुकद्दम वापस मुड़ा तो पीछे यारम और बिलास खड़े इसे ही देख रहे थे। मुकद्दम ने सवालिया भौंकने झुकाई। क्या जनाब, आपकी खिदमतें खत्म हुई हो तो ऑफिस चले? हमने आज एक डील साइन करनी है, यारम ने कहा। हाँ बिल्कुल चलते हैं, पहले जरा अपने वॉलेट से लारेब की तस्वीर निकालो और वापस फाइल में रखो, मुकद्दम ने अचानक कहा। यारम इस जुमले के लिए तैयार न था, घबरा गया। मजाल है जो उस इंसान की नसों से कुछ बच सके। यारम ने दांत पीसे, अलबत्ता मलाज की पूरी आंखें खुल गईं। कौन सी तस्वीर? यारम ने अनजान बनते हुए कहा। मुकद्दम ने आंखों की पुतलियां से गौर से देखा और उसका जवाब दोहराया। कौन सी तस्वीर?
مقدم کا انداز چترانے والا تھا۔ مجھے لگا بس مقدم ہی ہل گیا ہے، یہاں تو ہمارا بڑا بھائی بھی ایک لڑکی کو اپنے دل کی ملکہ بنا چکا ہے۔ واہ بھائی واہ۔ پلاس نے دہائی دیتے کہا تو یار میں مقدم نے بیگ وقتی سے بولا اب چلو آفس کے لیے۔ مقدم نے کہا جی جی بالکل چلو، مقدم صاحب نے جلدی فارغ ہو کر پھر یہاں حاصل لکھوانی ہوگی، پلاس نے کہا تو مقدم اسے مکمل نظر انداز کرتے ہوئے آگے چلا گیا۔ یارم پلاس اور مقدم سکندر صاحب کے بچپن کے دوست رضوان صاحب کے بیٹے تھے۔ سب سے بڑا پلاس، پھر یارم اور پھر مقدم، یہ تینوں بھائی ایک دوسرے کی جان تھے۔ مقدم ان دونوں کا بہت لاڈلا تھا اور بہت شرارتی بچہ تھا کہ زندگی نے مقدم سے اس کی خوشیاں چھین لی۔ یارم اور بلاس اپنے غم بلائے مسکرا لیتے تھے لیکن مقدم بہت سنجیدہ ہو گیا تھا، وہ مسکرانا اور جینا بھول چکا تھا۔ لیکن جب یارم نے صبح مقدم کے چہرے پر منت کی تصویر دیکھتے مسکراہٹ دیکھی تو اس سے خوشگوار حیرت ہوئی تھی اور اندھیرے میں ایک روشنی کی کرن تھی۔ وہ لڑکی اس کے بھائی کو جینا سکھا سکتی تھی۔ وہ کیسے سکھاتی؟ وہ تو خود زندگی سے تنگ تھی، لیکن یارم کو بار بار منت سے مقدم کا نرمی سے پیش آنا یاد آتا تو اسے روشنی کی کرن دوبارہ نظر آ جاتی۔ یارم نے سب اللہ کے بھروسے چھوڑ دی اور سر چٹک کے آفس کے لیے نکل گئی۔ اسے اپنے اور لاریب کے لیے جلد ہی کوئی فیصلہ کرنا تھا۔ سرغام جب آفس میں داخل ہوا تو راہداری سے گزرتے سب نے اسے سلام کیا۔ اس نے ایک نظر ویٹنگ ایریا پر ڈالی، بہت لوگ اس کے انتظار میں تھے۔ اس نے ریسپشن پر موجود لڑکی کو اشارہ کیا، اس نے سمجھتے ہوئے سر ہلایا اور ویٹنگ ایریا کی طرف آ گئی۔ آپ سب لوگ تیاری کر لیں، سر آ گئے ہیں، انٹرویو شروع ہونے والا ہے آپ سب کا۔ ریسپشن پر فون بجا، اس نے اٹھایا۔ اوکے سر، اس نے اتنا ہی کہتے ہوئے سر ہلایا اور پھر امیدوار کو اندر جانے کا کہا جو 5 منٹ بعد ہی اترے چہرے کے ساتھ باہر آ گئے۔ پھر آہستہ سب اندر جانے لگے لیکن زرغام کو اپنے پی اے کی پوسٹ کے لیے کوئی بھی قابل نہیں لگ رہا تھا۔ سر آئی کامن؟ دروازے پر دستک دینے کے بعد ایک لڑکی نے چہرہ اندر گھسا کے پوچھا۔ یس کامن، کتاب نگری پر پوسٹ کیا گیا، زرغام نے سنجیدگی سے جواب دیا۔ ٹیک یور سیٹ۔ اس کے بیٹھتے ہی زرغام نے سی وی لینے کے لیے ہاتھ بڑھایا جو فوراً اسے تھما دی تھی۔ نور بہت سکون سے بیٹھی تھی کیونکہ اسے جاب شو کیا کرنی تھی، اسے ضرورت نہیں تھی وہ ریجیکٹ ہو بھی جاتی تو اسے کوئی فرق نہیں پڑنا تھا۔ آپ یہ جاب کیوں کرنا چاہتے ہیں؟ سرغام نے سی وی بند کر کے سائڈ پر رکھی اور نور کو دیکھا۔ اس کی آنکھیں کسی سے مشابہت رکھتی تھی لیکن کس سے؟ سرغام کو یاد نہ آیا۔ شوق کے لیے، نور نے جواب دیا تو سرغام نے ایک آبرو اٹھائی۔ نور بی بی باہر بہت ضرورت مند بیٹھے ہیں جن کے لیے یہ جاب ان کی روزی کا ذریعہ ہے۔ میں کس بنیاد پر آپ کو جاب دے دوں؟ سی وی کی بنیاد پر۔ نور کا جواب ساہتا تھا۔ سرغام نے غور سے اسے دیکھا۔ سنہری، بالکل اس کی جیسی آنکھیں۔ وہ قدرے حیران ہوا۔ اس کی آنکھیں اس سے مشابہت رکھتی تھی لیکن پھر بھی اسے اس کی آنکھیں انجان لگی، جیسے وہ آنکھیں بس سرغام کی نہیں، اس کے علاوہ کوئی اور بھی تھا جس کی بالکل نور اور سرغام جیسی آنکھیں تھیں۔ لیکن پھر بھی اس نے سر جھٹکا اور سنجیدگی سے کہنا شروع کیا۔ آپ نے لندن سے پڑھائی کی ہے تو مارکس تو اچھے ہیں۔ جہاں تک رہی بات ایکسپیرینس کی تو وہ کام کرنے سے ہی آئے گا۔ آپ فی الحال چلی جائیں، اگر مجھے کوئی آپ سے زیادہ اس جاب کے قابل لگا تو ٹھیک، ورنہ آپ کو کال کر دی جائے گی، اس نے مصروف سے انداز میں کہتے ہوئے سی وی اس کی جانب کھسکا دی۔ نور نے سرغام کو دیکھا جس کی آنکھیں بالکل اس کے باپ کی جیسی تھی لیکن وہ کچھ بھی کہے بغیر خاموشی سے باہر چلی گئی۔ سرغام نے اس کے جاتے ہی پرسوچ نگاہوں سے دروازے کو دیکھا۔ دھندلا سا منظر، لیکن اس منظر میں کیا تھا اسے بالکل بھی سمجھ نہ آیا۔ اگلا امیدوار آیا تو سرغام سر جھٹک کے اس کی جانب متوجہ ہو گیا۔ آپ کی مل گئی جاب؟ نور کو کار میں داخل ہوتے دیکھ انتقال نے پوچھا۔ مل جائے گی، نور نے سکون سے جواب دیا۔ بیٹا کیا ضرورت ہے تمہیں جاب کی؟ میرا بزنس ہے وہ سنبھالو، قاسم صاحب نے صفحے پر بیٹھتے کہا تو نور اور انتقال دونوں نے اپنے باپ کو دیکھا جو لندن سے آنے کے بعد کافی کمزور ہوتے جا رہے۔ وہ بہت بدل گئے تھے، ہر وقت پریشان رہتے۔ کوئی پریشانی ہے بابا؟ انتقال نے پوچھا تو انہوں نے دھیما سا مسکرا کے نفی میں سر ہلایا اور بازو کھولے۔ نور اور انتقال محبت سے ان کے سینے لگے تھے۔ قاسم صاحب نے ان دونوں کی پیشانی پر بوسہ دیا اور آسمان کو دیکھنے لگے۔ وہ اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے بہت پریشان رہتے تھے۔ لاریب آپ یہاں؟ منت آپی کے کمرے میں اکیلی کیوں بیٹھی ہے؟ باہر صاحب آ گئے ہیں، آپ بھی آ جائیں۔ لاریب جو منت کے کمرے میں بیٹھی رو رہی تھی، عنایا کو آتا دیکھ آنسو پوچھے اور اس سے بات
करने लगी। चलो चले। लारैब ने अनाया को प्यार से कहा और उठ खड़ी हुई। मन्नत आप ही मिल जाएंगी ना? अनाया ने मासूमियत से सवाल किया तो लारैब की आंखें एक बार फिर बाहर आई। इंशाल्लाह। वो बस इतना ही कह सकी और दोनों बाहर आ गए। बाहर सब मौजूद थे, कुछ गुस्से में थे, कुछ परेशान। सबके उस्मान साहब लगातार सर झुकाए बैठे थे, कुछ भी नहीं बोल रहे थे, शायद अपने किए पर शर्मिंदा थे। हम सब ने हर एक जगह देख लिया, अस्पताल, रेलवे स्टेशन, बस स्टॉप, हर जगह, मगर मन्नत कहीं भी नहीं मिली। हमने मुर्दा खाना भी देखा, वो वहां भी नहीं है। यासिर ने गुस्से और परेशानी की मिलीजुली कैफियत में कहा। नगीन बेगम इसकी बात पर तड़पी। अलबत्ता नजमा बेगम सुकून से सब देख और सुन रही थी। पता नहीं क्यों और कहाँ चली गई है बच्ची, जैन साहब ने परेशानी से कहा। लारैब जो सब्र करने की कोशिश में थी, फिर से रोने लगी। आप रोए नहीं, इंशाल्लाह मिल जाएंगी मन्नत आप ही। मुतसम ने लारैब को कहा तो वो चेहरा झुका गई। एजल के लगातार फोन आ रहे हैं मम्मा, पहले हमें खुद तो कुछ पता चलने दे, फिर आप इसे भी बता दीजिएगा, यासिर ने नगीन बेगम से कहा और फोन इनकी तरफ बढ़ा दिया। कुछ पता चला है? कहाँ है मन्नत? एजल की परेशानी बड़ी आवाज गूंजी तो नगीन बेगम मजीद रोने लगे। लारैब, मुर्तसम और अनाया नगीन बेगम के पास आए और इन्हें तसल्ली देने लगे। उन्होंने रोते हुए फोन लारैब को थमा दिया। एजल आप ही हर जगह देख आए हैं, अभी तक कहीं भी नहीं मिली, लारैब ने बड़ी आवाज में कहा। दूसरी तरफ खामोशी छा गई। फिर तवील खामोशी के बाद एजल की आवाज गूंज उठी। हुआ क्या था? कहाँ और क्यों गई है वो? एजल ने परेशानी से पूछा। पता नहीं यार, यहाँ किसी को कुछ भी नहीं पता। उसका फोन भी उसके कमरे में टूटा हुआ पड़ा है, कल रात से गायब है। दोबारा रात होने वाली है, पता नहीं कहाँ होगी। लारैब से मजीद बर्दाश्त नहीं हुआ, वो फुट फुट के रोने लगी। तुम फिक्र नहीं करो, जहां भी होगी ठीक होगी और जल्द ही मिल जाएगी इंशाल्लाह। एसन ने लारैब को तसल्ली दी। हमें पुलिस स्टेशन चलना चाहिए, जैन साहब ने कहा तो सब ने हाँ में सारी लाया पुलिस स्टेशन जाने के लिए रवाना हो गई। मन्नत मगरिब पढ़कर फारग हुई थी कि दरवाजे पर दस्तक देने के बाद शिप्रा खाने की ट्रे लेकर कमरे में दाखिल हुई और खाना बेड पर रख दिया। आप खा लें, दोपहर को भी आपने इनकार कर दिया था, नाश्ता भी नहीं किया, क्या आप खाना नहीं खाएंगी? शिप्रा ने मुस्कुराते हुए कहा और बाहर चली गई। मन्नत जाए नमाज तय करके खाना खाने बैठ गई। अभी वो बिस्तर पर लेटी ही थी कि दोबारा दरवाजा खटका। उसने उठकर दरवाजा खोला तो बाहर ताजी खड़े इसके मुंतजिर थे। बाहर आ जाओ बेटा, उन्होंने मन्नत को प्यार से कहा। वो जो इनकार करना चाहती थी, ना चाहते हुए भी कमरे से बाहर निकल आई। दादी इसे लिए चलते के और फिर एक दरख्त के नीचे मौजूद बेंच पर बैठ के। वो कदरे पुरसकून जगह थी। आप बाहर क्यों नहीं निकली कमरे से? ऐसे कैद रह के तो इंसान जी नहीं सकता बच्चा, आप कल से कमरे से बाहर निकला करो, बच्चों से मिलो, ये सब बहुत प्यारे हैं, आपका दिल लग जाएगा। दादी ने बहुत प्यार से इसे मुखातिब किया तो वो बस सर हिलाकर हाँ करके रह गई। फिर दादी ने इससे बातें करने लगी और वो चुपचाप खामोशी से कभी इन्हें दादी देखती और कभी वहां खेलते बच्चों को। इशा की नमाज शुरू हुई तो दादी उठ खड़े हुए। आप जाकर आराम कर लो, कल आप मुझे बाहर दिखनी चाहिए, ठीक है? उन्होंने बहुत नरमी से उसे कहा। मन्नत ने हाँ में सर हिलाया और अपने कमरे की जानिब चली गई। दादी ने इसे जाते देखा और घर की जानिब रवाना हो गए। जैसे ही वो खान मेंशन पहुंचे, सब लोग इनके मुंतजिर थे। उन्होंने आकर आस्ते से अपनी जगह संभाली और बात का आगाज किया। मैं मन्नत को अडॉप्ट करना चाहता हूँ। उन्होंने अचानक सबकी समातों पर पांव पड़ा। दादी ये आप क्या कह रहे हैं? सबने बैक वक्त हैरियत से पूछा। आप ऐसा कुछ नहीं कर रहे दादी, वो नहीं मानेगी, वो अपने माँ से नफरत करती है, कभी दोबारा अडॉप्ट नहीं होना चाहेगी। मुकद्दम ने परेशानी से कहा। वो हमारा मसला है, हम बच्ची को राजी कर लेंगे। शाजिया बेगम जो कदरे खामोश थी, सिकंदर साहब की तरफ झुक कर बोली। वही मन्नत जिसका आपने दोपहर में बताया था? सिकंदर साहब ने जवाब दिया। मुझे कोई मसला नहीं। शाजिया बेगम जल्दी से बोली। तो वो तो हमेशा से चाहती थी कि इनकी बेटी हो, लेकिन इन्हें जरगाम और अर्गमान जैसी नेमतों से नवाजा गया। अल्लाह ने इन्हें रहमत से नहीं नवाजा था, पर वो अल्लाह के दी नेमतों पर भी सब्र और शुक्र किया करती थी। सिकंदर साहब ने इस हैरत से इन्हें देखा। दादी इनकी जल्दबाजी देख मुस्कुरा दी, जबकि सिकंदर साहब ने बगौर अपनी बीवी के चेहरे पर फूटती हुई खुशी को देखा। ऐसे ना देखे सिकंदर, आपको भी तो हमेशा से बेटी चाहिए थी ना, आप अल्लाह नवाज रहा है तो हमें खुश होना चाहिए। शासिया बेगम ने समझाने वाले अंदाज में कहा। सरगम और अर्गमान को भी सिरे से कोई मसला नहीं लग रहा था। दादी की बात में तो उन्हें भी खामोशी से माननी पड़ी।
شازیہ بیگم کے چہرے سے چھلکتی خوشی دیکھ سکندر صاحب نے بھی ہاں کر دی، کیونکہ یہ سچ تھا، انہیں بھی بیٹی چاہیے تھی اور انہیں وہ بچی بہت پیاری بھی لگی تھی۔ وہ جلدی سب مان گئے، لیکن مقدم بالکل خاموش تھا۔ کیا ہوا ہے تمہیں؟ یارم نے پوچھا تو اس نے چون کر اسے دیکھا، پھر آہستگی سے نفی میں سر ہلا دی اور دوبارہ چہرہ جھکا لیا۔ داجی اسے ہی دیکھ رہے تھے۔ کیا بات ہے مقدم، تم خوش کیوں نہیں ہو؟ داجی کے پوچھنے پر اس نے سر اٹھا اور کہنا شروع کیا، آپ لوگ ان سے پوچھے بغیر یہ فیصلہ کر کے خوش ہو رہے ہیں، لیکن میں ان کے رد عمل کا سوچ رہا ہوں۔ داجی اگر وہ نہ مانی تو زیادہ زور نہ دیجیے گا، اگر وہ وہاں سے چلے گی تو میں کیا کروں گا؟ مقدم نے غیر ارادی طور پر یہ کہا۔ چلے جانے والی بات پر مقدم کے چہرے پر سایہ سا لہرایا تھا، وہ جو کسی کی آنکھوں سے چھپا نہ رہ سکا۔ وہ کہیں بھی نہیں جائے گی، منا لوں گا اسے، داجی نے کہا۔ اگر وہ نہ مانی تب بھی کہیں جانے نہیں دیں گے اسے، تم بے فکر رہو، یارم نے کہا تو وہ خاموش ہے۔ کبھی شازیہ بیگم کے کھانے لگانے پر سب نے کھانا کھایا اور خان ویلا کے مکین اپنے گھروں کی جانب روانہ ہو گئے۔ داجی نے صبح منت سے بات کرنے کا سوچا اور اپنے کمرے میں چلے گئے۔ صبح جب داجی یتیم خانے کے لیے اپنے کمرے سے باہر آئے تو شازیہ بیگم، سکندر، ارغمان اور زرگام سب کو تیار دیکھ پوچھا، تم سب لوگ کہاں جا رہے ہو؟ اپنی بہن کو لینے۔ زرگام نے پرسکون انداز میں جواب دیا تو داجی مسکرائے اور سب لوگ اپنی اپنی گاڑیوں کی آغوش میں یتیم خانے جانے کے لیے روانہ ہو گئے۔ وہ وہاں پہنچ کر انہوں نے شبرا کو منت کو بلانے کا کہا اور کیبن کی طرف چل پڑے۔ شبرا ان سب کو اچانک وہاں دیکھ بالکل حیران نہیں تھی، کیونکہ پوری فیملی مہینے میں ایک بار ضرور آغوش یتیم خانہ کا چکر لگاتی تھی، لیکن داجی کا کوئی ٹائم نہیں تھا۔ وہ جب چاہے نہ دن دیکھتے تھے نہ رات دیکھتے تھے، چلے آتے تھے۔ آغوش یتیم خانے میں ٹیچر کے علاوہ سب بچے تھے، جن میں ایک بھی لڑکی نہیں تھی، بس چھوٹے چھوٹے لڑکے تھے۔ منت وہاں واحد لڑکی تھی جو یتیم بچوں کی حیثیت سے آئی تھی، اس لیے داجی نے اسے اڈاپٹ کرنے کا سوچا تھا۔ شبرا منت کو بلانے اس کے کمرے میں آئی تو وہ جو سر ہاتھوں میں گرائے بستر پر بیٹھی تھی، دروازہ کھلنے کی آواز سن کر چون کا سر اٹھایا اور شبرا کو سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ آپ کو داجی کیبن میں بلا رہے ہیں، شبرا نے کہا تو اس نے گہرا سانس کیا اور اس کے ساتھ ہی کیبن کی جانب چل پڑی۔ سب لوگ وہاں موجود تھے سوائے بلاج اور یارم کے۔ داجی اس بار مقدم کو کیبن میں دیکھ حیران نہیں ہوئے تھے، جو ان کے آنے سے پہلے ہی کیبن میں ان کا منتظر بیٹھا تھا۔ انہیں آتا دیکھ سلام کے بعد نہ جانے کیوں وضاحت کرنے لگا، آج تیسرا دن ہے، منت کو ہسپتال لے کر جانا ہے، بینڈیج تبدیل کروانی ہے، ان کا چیک اپ بھی ہے، اس لیے آیا تھا میں۔ وہ آ رہی ہے، شبرا لینے کی ہے۔ اس مقدم کی وضاحت پر داجی نے اس بات میں سارے علاقے اطمینان پر جواب دیا۔ مقدم اسے پوری رات نیند نہیں آئی تھی کہ ڈاکٹر نے کہا تھا کہ انہیں پریشانی سے دور رکھیں۔ وہ ڈر رہا تھا، اوپر سے داجی کی ضد، اس نے ڈر کر کہا تھا کہیں وہ پریشان نہ ہو جائے اور اس کے ذہن پر زیادہ اثر نہ ہو جائے اس سب کا۔ منت نے اس کی اتنی فکر مندی پر اس کی آنکھوں میں جھانکا جہاں اسے واضح خوف نظر آ رہا تھا۔ اس نے دھیرے سے نفی میں سر ہلایا تو مقدم قطرے پرسکون اور داجی کو دیکھا۔ انہوں نے مقدم کو بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ اس نے داجی کے میز کے سامنے والی کرسی سنبھال لی۔ وہ سامنے سے ہٹا تو منت کی نظر کیبن میں موجود لوگوں پر پڑی، بس ایک عورت کا چہرہ انجان تھا، باقی سب کو وہ جانتی تھی۔ زرگام اور سکندر صاحب نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا جبکہ وہ عورت اسے گلے لگا گئی تھی۔ منت حیران سی ہو کر انہیں دیکھنے لگی۔ منت بیٹا یہاں بیٹھو۔ داجی نے اسے اپنے پاس بیٹھنے کا کہا تو وہ دھیرے دھیرے قدم اٹھاتی ان کے قریب آئی اور مقدم کے ساتھ والی کرسی سنبھال لی۔ مقدم نے چہرہ جھکا کے آنکھیں بھینچ لی، اسے منت کے رد عمل اور طبیعت کی بہت فکر ہو رہی تھی، کہیں نہ کہیں وہ اس کا رد عمل سمجھ رہا تھا۔ منت بیٹا ہمیں آپ سے کچھ ضروری بات کرنی ہے، داجی نے کہا تو منت سوالیہ نگاہوں سے انہیں دیکھنے لگی۔ آج منت کو غائب ہوئے تیسرا دن تھا۔ نگین بیگم بالکل نڈال ہو گئی تھی، نہ کچھ کھا رہی تھی نہ پی رہی تھی، بس اللہ کے آگے جھکے لگاتار آنسو بہا رہی تھی۔ سب ان کی حالت کو دیکھ کر بہت پریشان تھے۔ پلیز کھا لے کچھ، طالب نے التجائی لہجے میں کہا تو انہوں نے روتے ہوئے نفی میں سر ہلایا۔ وہ لوگ اپنے گھر واپس آ گئے تھے، کیونکہ نظمہ بیگم اور عثمان صاحب کے چہروں سے لگ رہا تھا کہ ان کو منت کو ڈھونڈنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ سب پوچھ پوچھ کر تھک گئے تھے، لیکن انہوں نے کسی کو بھی نہیں بتایا تھا کہ منت کہاں اور کیوں گئی، بس خاموش تھے۔ لاریب نے التجا کر کے نگین بیگم کو کھانا کھلایا، اپنی میڈیسن دے کر سلا دیا اور آرام سے ان کے کمرے کا دروازہ بند کرتی باہر نکل گئی۔ مبتسم اور عنایہ پر کھڑے پریشانی سے اسی کا انتظار کر رہے تھے۔ لاریب نے اپنے بہن بھائی کے اترے چہرے دیکھے تو انہیں بھی تسلی دے کر کھانا کھلایا اور سب کو سلا کر اب وہ خود چھت کو دیکھ رہی تھی۔ پھر آہستہ آہستہ اس کی بھی آنکھ لگ گئی۔ منت کو جھٹکا لگا، اسے لگا اس نے کچھ غلط سن لیا۔ اس نے حیران ہو کر سب کو دیکھا، سب اسے ہی دیکھ رہے تھے سوائے مقدم کے۔ وہ بس چہرہ جھکائے بیٹھا تھا۔ ابھی کیا کہا آپ نے؟ منت سے کچھ بولا ہی نہیں جا رہا تھا تو اٹکتے ہوئے بولی۔
آپ نے صحیح سنا ہے، ہم آپ کو اڈاپٹ کرنا چاہتے ہیں۔ شازیہ بیگم کے الفاظ اس کی سماعتوں میں زہر گھول رہے تھے۔ ایسا کچھ نہیں ہوگا، میں کسی کے ساتھ نہیں جاؤں گی۔ اگر آپ لوگوں کو میرا یہاں رہنے سے مسئلہ ہے تو ٹھیک ہے، میں ابھی یہاں سے چلی جاتی ہوں، لیکن میں کسی کے ساتھ کسی کے گھر نہیں جاؤں گی۔ منت نے اسے کہا تو اس کے الفاظ پر مقدم نے ایک جھٹکے سے سر اٹھایا اور سد نظر سے منت کو گولا، مگر وہ اس کی جانب متوجہ نہیں تھی۔ مقدم کا دل ڈوبنے لگا۔ منت بیٹا، آپ جذباتی ہو کر نہ سوچو، ہم سب آپ کو آپ کے ماضی کے بارے میں علم ہو گیا ہے کہ آپ کہاں سے آئی ہو، ہم لوگ سب جان چکے ہیں۔ آپ ہم پر یقین کر، ہم سب آپ کو بہت خوش رکھیں گے۔ شازیہ بیگم نے اسے پچکانے کی کوشش کی تو اس کی ویران آنکھیں لبالب آنسو سے بھر گئی۔ اس نے نفی میں سر ہلا دیا۔ میں ایک بات کی سب سے نہیں گزر سکتی، نہ ہی میں یہ سب سہ سکتی ہوں۔ مجھے کہیں نہیں جانا، پلیز آپ لوگ مجھے مجبور نہ کریں، اس نے بھرائی ہوئی آواز میں کہا۔ اس کے آنسو بہنے لگے۔ مقدم نے کرب سے آنکھیں بند کر لی اور گہری سانس بھری۔ اسے لڑکی کا رونا تکلیف دے رہا تھا، پر وہ خاموش رہا۔ زرغام نے اسے پکارا تو اس نے حیرت سے سر اٹھایا۔ اسے کبھی کسی نے ایسے نہیں پکارا تھا۔ مجھے بہن چاہیے تھی ہمیشہ سے، جس کے میں نخرے اٹھاؤں، وہ مجھ سے ضد کرے، اپنی باتیں منوائے، مجھے تنگ کرے، لیکن یہ میری ہمیشہ بس ایک خواہش ہی رہی ہے۔ آپ بھی ہمیشہ اپنے بہن بھائیوں سے الگ رہی ہو۔ ہمیں ایک موقع تو دو بچہ، ہم آپ کو بہت خوش رکھیں گے۔ ہمارے گھر کو، ہم سب کو آپ کی ضرورت ہے، پلیز انکار نہ کرو۔ شازیہ بیگم زرغام کے اس قدر درد سے کہنے پر رونے لگی تو منت نے ایک نظر سب کو دیکھا، جو امید بھری نظروں سے آنکھوں میں آنسو بھرے اسے ہی دیکھ رہے تھے۔ منت سے ان کا دل نہیں توڑا گیا تو خاموشی سے سر جھکا گئی۔ سب کے چہروں پر اطمینان پھیل گیا۔ زرغام نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا، وہ بہت خوش تھا۔ ہم دونوں مل کر ان سب کی ناک میں دم کریں گے۔ منت، آج سے تم میری ٹیم میں، ارغمان نے پرجوش ہو کر کہا تو سب مسکرا دی۔ مقدم نے منت کو دیکھا جو آج بھی نہیں مسکرائی تھی تو اس نے نظروں کا رخ پھیر لیا۔ چلو پھر آپ تیاری پکڑو ہمارے ساتھ جانے کی، زرغام نے کہا۔ آپ لوگ چلیں، میں انہیں لے کر آتا ہوں چیک اپ کے بعد۔ مقدم کے کہنے پر سب نے سر ہلایا اور منت کو پیار کرتے باہر نکل گئے۔ منت اور مقدم اکیلے کیبن میں رہ گئے۔ یہ لوگ واقعی بہت اچھے ہیں، تاجی نے ہم تینوں بھائیوں کا تب سے خیال رکھا جب ہمارے پاس کوئی نہیں تھا۔ آپ خوش رہیں گی وہاں، مقدم نے کہا، لیکن اس نے کوئی بھی جواب نہ دیا تو مقدم اسے لے کر گاڑی میں چل دیا۔ ماما، کچھ پتہ چلا؟ ملی ہے منت؟ آپ ابو کو فون کرو اور پوچھو، مناہل نے مہین بیگم سے پوچھا جو پریشان بیٹھی تھی۔ نہیں ملی ابھی تک، نجمہ آپی بس یہی کہہ رہی ہیں کہ وہ بھاگ گئی ہے۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی، بچی ایسی تھی ہی نہیں تو کیسے بھاگ گئی اور کس کے ساتھ؟ مجھے یقین نہیں، میں یقین نہیں کر سکتی کہ منت بھاگ سکتی ہے، مہین بیگم نے یقین سے کہا تو مناہل اتنی پریشانی کے باوجود مسکرا دی۔ کوئی تو تھا جسے مناہل کے علاوہ بھی یقین تھا کہ منت بھاگ نہیں سکتی۔ راستے میں ہسپتال سے اس کا چیک اپ ہوا، اس کی بینڈیج اتار دی گئی اور ڈاکٹر نے ایک اینٹی بایوٹک دے دی جو وقفے وقفے سے اس نے زخموں پر لگانی تھی۔ چیک اپ کے بعد مقدم سے لے کر دوبارہ گاڑی میں آ گئے اور دونوں خان مینشن کے لیے روانہ ہو گئے۔ منت کی زندگی کا نیا سفر شروع ہو گیا تھا، نہ جانے قسمت نے اب کیسے دن دکھانے تھے اسے۔ گاڑی میں مکمل خاموشی تھی، وہ باہر دیکھنے میں مصروف تھی جبکہ مقدم اس سے بات کرنا چاہتا تھا، لیکن دوسری طرف چہرہ منت پر نو لفٹ کا بورڈ لگا ہوا تھا۔ آپ خوش نہیں؟ مقدم نے سوال کیا، لیکن دوسری جانب سے جواب نہیں آیا۔ پھر وہ بھی خاموش ہو گیا اور باقی کا سفر بالکل خاموشی سے گزرا۔ خان مینشن پہنچتے ہی منت کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئی۔ اس قدر بڑا اور خوبصورت محل اس نے پہلی بار دیکھا تھا۔ گاڑی پورچ میں رکی اور وہ گاڑی سے باہر آئے۔ پورچ کے ساتھ ہی ایک بہت خوبصورت لان تھا۔ مقدم اسے لیے آگے بڑھا تو سب بھی دروازے پر کھڑے اس کے انتظار میں تھے۔ اس کا شاندار استقبال کیا گیا، سب بہت خوش تھے، بس ایک وہ ہی نہیں خوش تھی۔ سب اسے لے کر اندر چلے گئے۔ وہ اندر داخل ہوئی تو ایک بہت بڑا سا لاؤنج تھا جس میں سے باہر سارا لان دکھتا تھا، لیکن باہر لان سے اندر نہیں دکھتا تھا۔ تھوڑا آگے کچن تھا جس کے بعد ڈائننگ ٹیبل پڑا تھا اور ڈائننگ ٹیبل کے قدر دائیں جانب سیڑھیاں تھیں اور وہ بائیں جانب کچھ کمرے، سیڑھیوں کے اوپر رخداری میں کافی کمرے تھے۔ اس نے ایک نظر گھما کر گھر کو دیکھا اور چہرہ دوبارہ سے جھکا کے، منت بیٹا آؤ میں آپ کو آپ کا کمرہ دکھاؤں، شازیہ بیگم نے بہت پیاسے سے ساتھ لگاتے ہوئے کہا۔ منو، آپ ابھی آرام کرو، میں ارغمان اور داجی بھی ابھی آفس جا رہے ہیں، شام میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے، سکندر نے کہا تو اس نے ہاں میں سر ہلایا اور شازیہ بیگم کے ساتھ سیڑھیوں کی جانب بڑھ گئی۔ مقدم نے خاموش نگاہوں سے اسے دیکھا اور داجی سے مل کر باہر جانے کی بڑھ گیا، پھر نہ جانے کیوں دروازے پر رکا اور غیر ارادی طور پر پلٹا۔ وہ جو اسے ہی چاہتا دیکھ رہی تھی اچانک اس کے پلٹ کر دیکھنے پر گھبرا گئی۔ بس ایک لمحے کے لیے دونوں کی نظریں ملی اور مقدم وہی تھم سا گیا تھا جیسے پتھر کا ہو گیا۔ وہ واپس شازیہ بیگم کی جانب متوجہ ہو گئی اور
सीढ़ियां चढ़ने लगी। सीढ़ियों से ऊपर दाएं जानिब सबसे आखिरी कमरा जो मन्नत का था। मुकद्दम की नजरों ने उसके कमरे में गायब हो जाने तक पीछा किया। उसके दिल की धड़कनों की रफ्तार बहुत ज्यादा तेज थी। जब वो कमरे में दाखिल हो गई और दरवाजा बंद हो गया तो वो भी खामोशी से पलटा और लंबे लंबे डाक भरता वहां से निकलता चला गया। मन्नत जैसे ही कमरे में दाखिल हुई एक लम्हे के लिए रुक सी गई। कमरे के बिल्कुल दरमियान में जहाज साइज बेड, कमरे का ब्लैक थीम, बेड के सामने एलसीडी और थोड़ा आगे शीशा, और दरवाजा खोलते ही दाएं जानिब सोफा पड़ा था। सोफे के पीछे टेरेस था और बेड के बाएं जानिब ड्रेसिंग रूम था। उसके साथ ही वॉशरूम। कमरा बहुत खूबसूरत था। आपके कपड़े और सारा सामान वार्डरोब में है। फ्रेश होकर आराम कर लो। शाहजेब बेगम ने प्यार से इसका गाल थपथपाया, बाहर निकल गई। इनके जाने के बाद उसने कमरे को देखा, वार्डरोब खोला। एक से बढ़कर एक सूट वहां उसका मुंतजिर था, लेकिन वो खुश होती तो वो और करती। उसने जो सूट हाथ लगा उससे लिया और चेंज करके वॉशरूम की जानिब बढ़ गई। थोड़ी देर बाद फ्रेश होकर बाहर आई। गीले बाल कमर पर लटक रहे थे जिसमें से पानी के कतरे टपक रहे थे, और वो सियाह रंग के साथ सादा सी सूट में मलबूस थी। उसने अपने बाल ब्रश किए और बिस्तर पर आ गई। कुछ देर छत को घूरती रही, फिर न जाने कब उसकी आंख लगी, वो गहरी नींद में जाने लगी। इसे आखिरी मंजर मुकद्दम की वो आंखें दिखी, फिर वो फात तरफ अंधेरा चाहता। जगाम जब ऑफिस पहुंचा तो बहुत खुश था। अपने कैबिन में पहुंचकर उसने बाकी इंटरव्यूज का पूछा। सर सर कल इंटरव्यूज की आखिरी तारीख थी और आपने किसी को भी नहीं चुना, शम्स ने कहा। उसका पहला पीए ईमानदार नहीं था, इसलिए उसने बहुत वार्निंग दी थी, पर वो सुधर नहीं रहा था, इसलिए उसने उसे फारग कर दिया था। वो पीए की तलाश में था। अचानक से नूर याद आई। आप नूर मैडम को कॉल करके बुला ले, मैं इन्हें फाइनल कर दिया है। शम शमन ने उनके कहने पर इस्पात में सर हिलाया और नूर को फोन करने चली गई। तो रिसेप्शन पर जरगाम के कहने पर अपना नंबर लिखवा कर गई थी। नूर ने कल से जॉब पर आना था तो जरगाम अपनी आज की मीटिंग निपटाने लगा। इसे आज घर जल्दी जाना था। किसका फोन था? नूर बेटा, कासिम साहब जो चाय पी रहे थे नूर को फोन पर खुशी से बात करते देख पूछा तो इंतकाल जो अभी कासिम साहब को चाय देकर बैठी थी मुतवज्जो हुई। जाओ मिल गई बाबा, नूर ने खुशी से कहा तो इंतकाल भी मुस्कुराए। मुझे खुशी है बेटा कि तुम मेरे नाम के बगैर भी अपनी एक अलग पहचान बना सकती हो, पर मैं फिर भी कहूंगा कि तुम मेरा बिजनेस है वो ज्वाइन कर लो। यारम सलाम के बाद दादी की रोबदार आवाज यार के कान में पड़ी तो वो जो ऑफिस कैबिन में मीटिंग से फारूक होकर आया था सीधा होकर बैठ गया। मैं ठीक हूँ दादी, आप बताएं। हम सब भी ठीक हैं, बस तुम आज बिलाज और मुकद्दम को लेकर यहाँ डिनर पर आ जाना। आज हम सब मन्नत के साथ खाना खाएंगे। उसका यहाँ पहला दिन है तो मैं चाहता हूँ कि वो सबको अच्छे से जान ले। यार हमने इनकार करना चाहा क्योंकि वो आज ऑफिस में काफी ज्यादा थक चुका था, लेकिन उसने नारैब के बारे में बात करनी थी तो हाँ कर दी और लोग रात का खाना खाने के लिए हान मेंशन में पहुंच गए। खाना खुशगवार माहौल में खाया गया, सब बहुत खुश थे। थोड़ी थोड़ी देर बाद अरगमान शरारत करता तो सबके कह के गूंजते, बस दो नकूश खामोश थे, बिल्कुल खामोश, मन्नत और मुकद्दम। खाने के बाद सब चाय पीने के साथ साथ खुश गप्पू में लगे हुए थे। मोहतम, सरगाम ने पुकारा तो वो जो वीरान निगाहों से सबको बारी बारी देख रही थी इसकी जाना मुतवज्जो हुई। ये तुम्हारे लिए, तुम्हें जरूरत है इसकी? मन्नत ने उसके हाथ में पकड़ा फोन देखा तो आस्था से कहा, मुझे जरूरत नहीं इसकी। बच्चे मोबाइल की जरूरत सबको होती है। अगर कभी हम सब कर ना हो, आप अकेली हो और आपको किसी चीज की जरूरत पड़ जाए तो आप हमें कॉल करके बता सकते हैं, या फिर आप कभी बाहर हो किसी चीज की जरूरत पड़ जाए तब फोन कर सकते हैं। फोन की जरूरत सबको होती है। जरगाम ने समझाना चाहा, नहीं मुझे नहीं चाहिए। मन्नत ने फौरन इसकी बात की नफी की। मन्नत बेटा, जरगाम ठीक कह रहा है, फोन की जरूरत सबको होती है, आप रात में। सिकंदर साहब ने कहा तो शाजिया बेगम ने भी इसके तायद में सर हिलाया। मन्नत ने जरगाम को देखा तो बहुत मोहब्बत से इस फोन इसकी तरफ बढ़ाए हुए था। उसने फोन थाम लिया, सबके चेहरों पर इत्मीनान बन के। मैं इसमें सिम डाल दी है और घर वालों के नंबर भी सेव कर दिए। जब कभी जरूरत पड़े किसी को भी फोन कर लेना, और मैं आप सबको भी मन्नत का नंबर सेंड कर देता हूँ, आप भी सेव कर लें। सरकाम के कहने पर सबने हाँ में सर हिलाया। मन्नत ने मोबाइल गोद में रखा और फिर सबको देखने लगी। काफी देर बाद सब थक गए थे तो यारम आज मुकद्दम सबसे मिलकर भाई की जान बैठ गई। जाने से पहले दरवाजे पर मुकद्दम फिर से पलटा। वो जो इसे ही देख रही थी, निगाहों का इर्तिकाज बदल गई। मुकद्दम के चेहरे पर धीमी सी
خوبصورت مسکراہٹ نے احاطہ کیا، پھر وہ برق رفتاری سے اپنے مسکراہٹ چھپاتا سنجیدہ چہرہ لیا اپنی گاڑی کی جانب بڑھ گیا۔ وہ تینوں بھائی بہت مغرور اور سنجیدہ سے تھے، بہت کم مسکراتے تھے۔ یارم اور بلاج تو پھر بھی کبھی مسکرا لیتے تھے، لیکن مقدم کبھی نہیں ہنستا تھا۔ ان تینوں میں ایک چیز مشترکہ تھی، وہ لڑکیوں سے بہت دور بھاگتے تھے۔ وہ جتنا لڑکی سے دور بھاگتے تھے، لڑکیاں اتنا ہی ان تینوں کے آگے پیچھے گھومتی تھی۔ ان تینوں نے کبھی کسی لڑکی کو نظر اٹھا کر بھی نہیں دیکھا تھا، کیونکہ ان تینوں کو لڑکیاں پسند نہیں تھیں۔ وہ بہت غصے والے تھے، کسی لڑکی میں اتنی ہمت نہیں ہوتی تھی کہ یارم بلاج مقدم کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھیں، کیونکہ وہ تینوں جب غصے میں آتے تو سب کی شامت آ جاتی۔ سب لوگ اپنے کمروں میں چلے گئے۔ منت نے کمرے میں جاتے ہی ہاتھ میں موبائل تھا، موبائل دیکھا تو اس کا دل شدت سے چاہا کہ لارائب سے رابطہ کرے یا مناہل کو فون پر اپنی خیریت بتا دے، لیکن اس کی ہمت ہی نہیں ہوئی۔ فون کافی دیر ہاتھ میں لیے ہمت جمع کرتے رہی، پھر ساتھ چٹک کر فون سائڈ ٹیبل کے دراز میں رکھا اور سننے لیٹ گئی۔ وقت کا کام ہے گزرنا، وہ بہت جلد گزر گیا، اور 1 مہینہ گزر گیا۔ آج 1 مہینہ گزر گیا اور منت کا ابھی تک کچھ پتہ نہیں چلا۔ آپ تو سب اسے ڈھونڈنا ہی نہیں چاہتے، چھوڑ چکے ہیں۔ نگین بیگم نے ایزل سے فون پر روتے ہوئے کہا، ماں وہ جہاں بھی ہوگی انشاءاللہ ٹھیک ہوگی، آپ صبر سے کام لو۔ ایزل نے سمجھایا۔ انہیں سب ہی سمجھاتے تھے، لیکن انہیں صبر نہیں آتا تھا۔ سب ہی منت کو یاد کرتے تھے، لیکن نہ جانے وہ کہاں تھی۔ لریب اور منت کا ایک دوسرے سے بات کیے بغیر دن نہیں گزرتا تھا، اور آپ دونوں نے 1 مہینے سے ایک دوسرے کو بغیر دیکھے نکال دیا تھا۔ کچھ پتا چلا موم؟ کیا کہا پھپھو نے؟ ملی ہے منت؟ مناہل بہین بیگم سے روز یہ سوال کرتی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ جواب وہی ہوگا، لیکن اسے امید تھی کہ کبھی نہ کبھی منت ضرور ملے گی۔ وہ روز اللہ سے اس کی خیریت کی دعائیں مانگتی تھی۔ نہیں، ابھی نہیں ملی۔ مہین بیگم کا روز والا جواب آیا تو وہ سر چٹک گئی۔ منت اب سب کے ساتھ کافی حد تک گل مل گئی تھی۔ اب وہ بات کرنے لگی تھی، سب کے ساتھ بہتر ہو گئی تھی، پر مسکراتی ابھی بھی نہیں تھی۔ سب یہی سمجھتے تھے کہ اس کے ماضی کی وجہ سے وہ اداس رہتی ہے، مسکراتی نہیں، لیکن حقیقت بس وہی جانتی تھی۔ رات کھانے کے ٹیبل پر سب خوشگوار ماحول میں کھانا کھانے میں مصروف تھے، جب داجی کی آواز گونجی، زرغام پتہ کرو میرے تینوں بچے کہاں ہیں؟ 1 مہینے پہلے ساتھ میں کھانا کھایا، اس کے بعد تو پتہ نہیں کہاں غائب ہو گئے۔ یار میں بلاج تو پھر بھی آ جاتے، لیکن مقدم کو تو میں نے 1 مہینے سے نہیں دیکھا۔ جی داجی میں پتہ کرواتا ہوں، بس آفس کے کام میں مصروف ہوتے ہیں۔ زرغام نے سر اس بات میں لاتے ہوئے کہا، اتنے بھی کیا مصروف بھائی، جو چکر ہی نہیں لگا رہے، تم فون کرو مقدم کو، میری بات کرواؤ۔ داجی کے کہنے پر زرغام نے اس بات میں سر ہلا اور مقدم کو فون کیا، جو دوسری بیل پر اٹھا لیا گیا۔ السلام علیکم زرغام، کیسے ہو؟ مقدم کی آواز گونجی تو منت کا کھانا کھاتا ہاتھ رکا۔ 1 مہینے بعد وہ یہ آواز سن رہی تھی۔ اس نے پورا مہینہ غیر ارادی طور پر اس کا انتظار کیا تھا، لیکن وہ آتا ہی نہیں تھا۔ اس کی آواز سن کر ایک لمحے کے لیے منت کی دھڑکنیں بڑھی، پھر وہ خود کو سنبھال گئی اور بظاہر انجان بنی کھانا کھانے لگی، لیکن کان اس کی آواز پر ہی تھے۔ کہاں ہو بخودار؟ 1 مہینے سے چہرہ ہی نہیں دکھایا۔ مقدم کے سلام کا جواب دینے کے بعد داجی بولے، بس داجی مصروفیت تھی بہت زیادہ، اسی لیے نہیں آ سکا۔ مقدم نے کچھ شرمندگی سے کہا، خیر اب جو بھی ہے، تم لوگ کل کا ڈنر ہمارے ساتھ کرنا۔ داجی اکثر سب کو ڈنر پر اکٹھا کرتے تھے، سب ان کے ساتھ سارے بچے مل کر بیٹھ کر کھانا کھاتے، ہنسی مذاق کرتے تو انہیں بہت اچھا لگتا تھا، اسی لیے وہ اکثر داجی ان کو کھانے پر بلا لیتے تھے۔ مقدم نے فوراً مان لیا، اور وہ اب انہیں کیا بتاتا کہ وہ خود بھی 1 مہینے سے اس ستم گر کو دیکھنا چاہتا تھا، جو اسے دیکھتی تک نہیں تھی، بس جاتے ہوئے اسے دیکھتی تھی۔ وہ جانتا تھا کہ منت اس وقت ان کے پاس ہی ہے، وہ اس کی آواز سننا چاہتا تھا، اسے بات کرنا چاہتا تھا، پر اپنے دل کو ڈانٹ کے خاموش کروایا۔ کل جائے گا، اس ستم گر کو دیکھے گا، وہ بھی 1 مہینے بعد۔ اس نے پورا مہینہ بہت کوشش کی تھی جا کر ایک بار اس سے مل آئے، لیکن کام میں اس قدر مصروفیت تھی کہ سانس لینے کو بھی فرصت نہیں تھی۔ اب کل اسی کا انتظار ختم ہوگا اور وہ اس سے ملے گا۔ یارم بیڈ پر لیٹا ہاتھ میں لاریب کی تصویر لیے اسے محبت سے دیکھنے لگا۔ جب بلاج اور مقدم کمرے میں داخل ہوئے، کیا ہو رہا ہے یہ؟ بلاج نے کہا تو یارم نے انہیں دیکھ کے لاریب کی تصویر اپنے والٹ میں رکھی اور سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ کیا یہ تم کس کی تصویر دیکھ رہے ہو؟ مقدم کو ایک لمحے کے لیے گمان ہوا کہ وہ منت کی تصویر دیکھ رہا ہے، تو مقدم کا سانس رک گیا، جیسے کسی نے اس کے دل پر پاؤں رکھ کر اس کی سانسیں کھینچ لی۔ اسے اچانک سے ہوا میں ایک آکسیجن کی کمی محسوس ہونے لگی۔ یارم نے اس کی آنکھوں میں اتری سرخی دیکھی، اس کا چہرہ لال ہوتا دیکھا۔ یارم کو فوراً معاملہ سمجھا کہ اس نے اپنے بھائی کی بدلتی رنگت دیکھ جلدی سے تصویر نکال کے مقدم کے سامنے رکھی۔ لا ریب
मुकद्दम बड़बड़ाया और अगले ही लम्हे इसकी सांसें चली जो इससे रुकती महसूस हो रही थी। लारेब और मन्नत बहुत हद तक एक जैसी दिखती थी। तस्वीरों में दोनों एक जैसा लिबास से तन किया हुआ था, जिसकी वजह से दरवाजे से मुकद्दम को वो तस्वीर मन्नत की ही लगी थी। लेकिन लारेब को देखकर वो पुरसुकून हो गया। मुझे लगा मैं लारेब को पसंद करता हूँ मुकद्दम, तुम बेफिक्र रहो, मन्नत मेरी बहनों की तरह है, वो सिर्फ तुम्हारी है और तुम्हारी ही रहेगी। यारम के कहने पर मुकद्दम ने हैरत से इसे देखा, जो मुस्कुराते हुए इसे ही देख रहा था। तुम्हें क्या लगता है, तुम छुपाओगे तो मुझे पता नहीं चलेगा? मैं तुम्हारा बड़ा भाई हूँ, मुझे वो बातें भी पता चल जाती हैं जो तुम खुद को भी नहीं बताते। यारम का कहना था। मुकद्दम शर्मा गया। इसने शर्माते देखा बिला जो यारम का कहका बेसाता था। उसने हफ्की से ने घूरा। दादी की कॉल आई थी। हम 1 महीने से नहीं गए तो दादी बुला रहे हैं, हम सबको कल डिनर था। मुकद्दम ने यारम को बताया। ठीक है, फिर कल चले जाएंगे, ऑफिस के बाद सीधा वहां। यारम ने कहा। चलो फिर तुम आराम करो, मैं भी सोने जा रहा हूँ। मुकद्दम ने कहकर उठने ही वाला था कि बिलाज ने हाथ थाम के इसे वापस बिठा लिया। वैसे मैं सोच रहा हूँ कि मेरे लड़की से दूर रहने वाले भाई अब अपने लिए लड़के ढूंढ चुके हैं, तो मेरा भी ख्याल कर लो थोड़ा, मैं कुंवारा ही मरूंगा क्या? बिलाज ने मासूमियत से आंखें पटाते हुए कहा। हमने अपनी मोहब्बत खूब ढूंढी है, तुम्हें भी जब कोई ऐसी मिल जाए जिसे देखकर तुम्हारे धड़कनें बढ़ने और थमने लगे तो तुम्हारी शादी का भी सोच लेंगे। कोई सबूत निशान नहीं होता मोहब्बत का गालिब, उसका नाम सुनते ही धड़कनें बढ़ जाती हैं, तो समझो मोहब्बत है। मुकद्दम कहता हुआ उठ खड़ा हुआ और अपने कमरे की जानब चला गया। यारम और बिलाज ने हैरत से देखा, फिर सर झटक कर मुस्कुरा दिया। सरगम ऑफिस के लिए जल्दी निकल गया था, क्योंकि रात डिनर की वजह से इसे जल्दी वापस आना था। जब वो ऑफिस पहुंचा तो नूर इसके कैबिन में मौजूद इसका सामान सेट कर रही थी। नूर का सरगम के साथ काम करते हुए 1 महीना गुजर गया था। शुरू में इसने सरगम को बहुत तंग किया था, लेकिन अब इसे अपने काम की समझ आ गई थी। वो बहुत दिल लगाकर काम करती थी। जरगाम को कैबिन में आते देख उसने सलाम किया और कॉफी बनाने चली गई। जरगाम को आज भी इसे देखा किसी का धुंधला चेहरा याद आता था, पर वो समझने से कासिर थे, लेकिन उसकी आंखों में नूर के लिए पसंदीदगी दिखने लगी थी। उसे भी नहीं पता चला था कि कब वो इसका असीर हो गया था। वो जब इसके काम करती तो वो बज़ाहिर अपने काम में मसरूफ होता, लेकिन ध्यान उसका नूर पर ही होता। लड़की इसका दिल धड़काने लगी थी। जब वो इसकी कॉफी लेकर कमरे में वापस आई तो इसे कुछ सोचते देख कॉफी टेबल पर उसके सामने रखी जरगाम ने कॉफी उठाकर लबों से लगाई। इसे इसके हाथ की कॉफी की आदत हो गई थी। फिर वो इसके सामने वाली कुर्सी संभाल कर जरगाम को आज के दिन की सारी रूटीन बताने लगी, जिसे वो मुतवज्जा होकर सुनने लगा। रात को जब वो घर पहुंचे तो सब लाउंज में बैठे बातों में मसरूफ थे। मन्नत के अलावा सब बैठे यारम बिलास मुकद्दम के इंतजार में थे। मुन्नू कहाँ है? सरगाम ने आते ही सबसे पहले उसका पूछा। उसकी थोड़ी तबीयत खराब है, सर में दर्द था तो अपने कमरे में है, आराम कर रही है। शाजिया बेगम ने जवाब दिया तो उसके माथे पर पल पड़ी। उसकी तबीयत ठीक नहीं है तो पहले बता देना चाहिए था ना मम्मा, मैं इसे डॉक्टर के पास ले जाता। मैंने मेडिसिन दे दी है, अब वो पहले से काफी बेहतर है, शाजिया बेगम ने बताया। अभी सरगाम कुछ कहता पोस्ट में गाड़ी रुकने की आवाज हुई। तीनों अपनी भरपूर वजाहत लिए चले आ रहे थे। तीनों ने स्याह कुर्ते पहने थे, आस्तीन कोनियों तक फोल्ड किए सुरमई अजरक में वो अंदर दाखिल हुए थे। तीनों ने एक जैसा लिबास तन किया हुआ था। मुकद्दम ने मन्नत की तलाश में नजर दौड़ाई, लेकिन वो वहां होती तो नजर आती। मुकद्दम जो बहुत खुश सा अंदर दाखिल हुआ था, एकदम उसका चेहरा मुरझा गया। वो सपाट चेहरे के साथ सबसे मिला और खामोशी से सरगाम के साथ सोफे पर बैठ गया। सिकंदर साहब इनसे ऑफिस के बारे में बात करने लगे। कुछ देर इधर उधर की बातें होती रही। इसी दौरान इसी सीढ़ियों पर कदमों की आवाज सुनाई दी। उसने चेहरा उठाकर एक नजर देखा, फिर वो नजर पलटना भूल गया। वो सबकी मौजूदगी को फरामोश कैसे लगातार बस इसे देखकर अपनी बेकरार आंखों को करार जा रहा था। वो स्याह कुर्ता शलवार जिस पर हल्का फुल्का मोतियों से काम हुआ था पहने, दुपट्टा सर पर ओढ़े, इसकी धड़कनें उथल पुथल कर चुकी थी। मुकद्दम की धड़कनें कभी बढ़ती तो कभी थमने लगती। यारम ने इसे मन्नत को इतना महवत होकर देखते पाया तो इसे क्यों नहीं मारी। कदम जिसे देखने में मगन था, यारम के क्यों नहीं मारने पर घबरा गया और नजरों का रुख फेर लिया। मन्नत ने नीचे आकर सबको सलाम किया और दादी के साथ बैठ गई। चेहरे पर वही संजीदगी थी और आंखें वैसी ही वीरान। मुकद्दम की नजरें बार बार इसकी तरफ ही उठ रही थी। मन्नत ने किसी की नजरों का इर्तिकाज ऊपर महसूस किया तो झुका हुआ सर उठा के देखा। नजर मुकद्दम पर पड़ी, जो बहुत ही फुर्सत से इसे ही देख रहा था। स्याह शलवार कमीज में सुरमई अजरक पहने